بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ تھے بابائی وقتی. اب خطاب کے لئے میں دعوت دیتا ہوں جناب شریف اللہ صاحب, مولانا شریف اللہ صاحب. آپ یہاں تشریف ہے, آپ کے لئے وقت دیتا ہوں. محمد والے محمد صلوات اللہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه. صدق اللہ العلی العظیم, صدق رسول النبی الکریم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میرے محترم مہمانان گرامی, علماء کرام, میرے علاقے کے بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, آج اپنے آپ کو بھی خوش قسمت انسانوں میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بھی نواسۂ رسول محبوب محبوب کائنات کی شان بیان کرنے کے لیے یا ان کے درگاہ عالی میں سلام پیشنے کے پیش کرنے والوں میں میں شمار ہو رہا ہوں. تو کچھ ضروری باتیں کرنی ہے. آج جس عظیم ہستی کے عنوان سے ہم اکٹھے ہیں, آپ بھی ہم بھی ایک جذبہ, ایک شوق اور ذوق کے ساتھ مجلس میں آئے ہیں. اگر اس مجلس سے ہم کچھ لے کر جائیں, کچھ تبدیلی لے کر جائیں, کچھ ان کی سیرت کا کوئی پہلو اپنے اندر لے کے جائیں, تو یقیناً یہ پروگرام کامیاب ہے اور ہمارا آنا جانا, بیٹھنا, سننا, سنانا بھی اللہ کے ہم مقبول ہے. ویسے تو یہاں ویسے ہی بیٹھنے بھی مقبول ہے, لیکن میں آپ کو ایک فکر دینے کے لیے, توجہ حاصل کرنے کے لیے میں نے یہ بات کی ہے. کچھ اشعار میرے پیر و مرشد حضرت سید انور حسین نفی شاہ صاحب کا آپ کی گوش گزار کرتا ہوں. یہ لوگ ایسے عجیب ہوتے ہیں, ان کے ہم گھنٹوں تقریر کرتے ہیں. بڑے بڑے خطیب کو لائیں تقریر کریں, بڑے بڑے کتابیں لا کے انبار لگا دے, لیکن اللہ والوں کے, ان کے سچے عاشقوں کے دو بندوں کے اندر جو اثر ہوتا ہے یا اس کے اندر جو مضامین جمع ہوتے ہیں وہ ہمارے تقریر میں نہیں ہوتے. تو میرے شیخ فرماتے ہیں, لایا جو خون رنگ دیگر کربلا کے بعد. حضرت مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ کے طرز پر میرے شیخ نے کلام کہا ہے. فرماتے ہیں کہ لایا جو خون رنگ دیگر کربلا کے بعد, اونچا ہوا حسین کسر کربلا کے بعد. یہاں مولانا محسن صاحب کی بات پر ایک بات آپ کہتا ہوں, ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ سر بلند ہونا ہے, اونچا ہونا ہے, اوپر جانا چاہتے ہیں تو نیچے بسم اللہ کے با کا نقطہ, اس کے نیچے جو زیر لگا ہوا اس طرح بننا پڑتا ہے. دیکھنے والوں نے دیکھا کہ حسین کا سر کٹا ہے, مٹی میں مل گیا ہے, جسم پر گندہ ہو گیا ہے, لیکن اس وقت دیکھنے والے نہیں تھے. دیکھنے والے دیکھ رہے تھے کہ حسین کا مقام سب سے اوپر چلا گیا. اسی لیے فرمایا, اونچا ہوا حسین کسر کر بلا کے بعد, پاس حرم لحاظ نبوت بقائے دین, کیا کچھ تھا اس کے پیش نظر کر بلا کے بعد. اے رہنورد شوق شہادت تیرے نثار,
اے رہنورد شوق شہادت تیرے نثار طے ہو گیا ہے تیرا سفر کر بلا کے بعد ترقی کا سفر آباد ہو گیا حرم رب رسول کا ویراں ہوا بطول کا گھر کربلا کے بعد آج ہم اپنے گھروں کو اپنی عزتوں کو جھوٹی عزتوں کو بچاتے ہیں لیکن اسلام کو بچانے کے لیے تیار نہیں ٹوٹا یزیدیت کا شب تار کا فسوں ٹوٹا یزیدیت کی شب تار کا فسوں آئی حسینیت کی سحر کربلا کے بعد ایک وہ بھی تھے کہ جہاں سے ہنس کر گزر گئے ایک ہم بھی ہیں کی چشمے تک کربلا کے بعد میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں ذرا تاریخ کو پڑھیں تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نبوت اللہ پاک نے آپ کو نبوت دی اور آپ کو یہ حکم دیا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو سارے معبودان باطل کا انکار کر دو ایک اللہ کو ماننے کی بات کرو ایک اللہ کے سامنے سجدے کرو ایک اللہ کی بات کو مانو ایک اللہ کی بات کی طریقے کو مانو تو اس وقت سارے مشرکین مکہ اپنے زمانے کے بڑے بڑے گنڈے اور بدماش اکٹھے ہو کر میرے نبی کے پاس آئے اور ان کے چچا آپ کے ولی آپ کے سرپرست حضرت ابو طالب کے پاس آ کر ان کو کہا کہ اس کو کہو کہ اگر جس چیز کا تقاضا کرتے ہیں جو ایمان کرتے ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں جس عورت پہ اشارہ کرو وہ دیں گے ملک چاہیے بادشاہی دیں گے جو کچھ چاہے دیتے ہیں لیکن میرے نبی نے کیا جواب دیا فرمایا کہ میرے چچا یہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج لا کے رکھتے میرے بائیں ہاتھ پر چاند لا کر رکھ دیں ساری کائنات میرے جھولی میں ڈال دیں تو محمد اس حق بات کو کہنے کے لیے سے پار نہیں آئے گا میرے اللہ کا حکم ہے میں نکل کے رہوں گا بول کے رہوں گا وہ وقت کیا آیا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دین جو آپ نے 23 سال ہمارے سامنے لوگوں کے سامنے رہ کر عمل کر کے دکھایا بتا کے دکھایا اور اس کے بعد صدیق اکبر آئے فاروق اعظم آئے عثمان علی آئے علی المرتضیٰ آئے حسن المصطفیٰ آئے لیکن ایک وقت ایسا بھی آیا کہ وہ عبادت وہ مقام جو میرے نبی کو حاصل تھا میرے نبی صرف نبی تو نہیں تھا میرے نبی کے تو شان ہی اتنے ہیں وہ اپنے زمانے کا بادشاہ بھی تھا مسلمانوں کا وہ اپنے زمانے کا خلیفہ بھی تھا تو اس کے جو طریقہ وہ چھوڑ کر گیا تھا اس میں فرق آنے لگا اس کو پھر پرانے بادشاہت کی طرف لے جانے لگا تو رسالت باپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور اولاد میں سے ہی اٹھا کیونکہ حق بھی انہی تک پہنچتا تھا ان کے علاوہ کوئی نہیں اٹھ سکتا تھا وہ ساری دنیا کے اٹھنے کے بعد سب لوگوں نے کہا اور پتہ تھا کہ کیا انجام ہونا تھا سب لوگوں نے پوری شوق زور کے ساتھ پوری درد دل کے ساتھ پورے فکر کے ساتھ ان کو کہا کہ یا امام آپ خروج نہ کریں یعنی ہر طرح کا زور آیا لیکن اس نانا کا جو ہے نا صلب مبارک سے نکلا ہوا ذات انہوں نے انکار کر دیا فرمایا کہ مجھے میرے نبی نے میرے نانا نے حکم دیا نکلو میں نکل گیا پھر دیکھا ساری دنیا نے وہ نکلے اور انہوں نے کربلا کے میدان کے اندر وہ تاریخ رقم کی اور آنے والے قیامت تک آنے والے ہر شخص کے لیے بادشاہ کے لیے خلیفہ کے لیے کمانڈر کے لیے مولوی کے لیے آغا کے لیے سید کے لیے امام کے لیے سیاستدان کے لیے کاروباری کے لیے ہر مسلمان کے لیے ایک اسوہ چھوڑا کہ جب دین محمد پر آنچ آئے تو تم لوگوں نے نکلنا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ جو مقام ملا ہے اور ان کا دام یہ ایسا ہے کہ اگر بات کرتے کرتے آدمی کو بس کرنے کا دل ہی نہیں کرتا ہے لیکن میں ایک فکر کی بات آپ سے کرنا ہوں آخری بات کہ حسین ایسے ہی تو حسین نہیں بنے نا حسین کی والدہ فاطمۃ الزہرا ہے فاطمۃ الزہرا کی کوف سے نکلنے والا یہ بچہ ہے اور آج ہم اپنے معاشرے کو 2 منٹ کے لیے اس کا تقابل کریں کہ آج حسین نے سر کیوں نہیں جھکایا آج حسین نے کمپرومائز کیوں نہیں کیا
इसलिए नहीं किया कि फातिमतुज़्ज़हरा के कोख से जन्म पाया, ऐसा खैरत वाला था, ऐसा जो नाइज़त वाला था, ऐसे खुली वाला था, ऐसे खुददारी वाला था, ये कैसे पैदा होता है? ये हया से पैदा होता है, शर्म से पैदा होता है। सैयदा कायनात हजरत फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ऐसी शख्सियत थी कि एक दफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से पूछा कि औरत के लिए सबसे बड़ा मर्तबा और सबसे बड़ा मकाम क्या है, इज्जत क्या है, उसका सबसे खुसूसियत क्या है, उसका बड़ा शर्फ क्या है? तो सब ने कहा, किसी को जवाब नहीं आया। सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु चुप करके उठ के चले गए, मस्जिद से निकल गए, सीधा फातिमतुज़्ज़हरा के पास गए और पूछा कि आपके बाबा जी ने यह सवाल किया है। तो हजरत फातिमा ने छूटते ही ये बात फरमाई कि आपने क्यों नहीं कहा कि औरत के लिए सबसे बड़ा मर्तबा शर्फ का मकाम यह है कि उसका चेहरा गैर मर्द न देखे। और इसलिए तो हुसैन छटपटाने निकला ना। आज मेरी और आपकी बहनों का क्या हाल है? हम बात करते हैं फातिमा की, हम बात करते हैं हुसैन की। आज बड़े बड़े मोबाइलों में हमारे मुसलमान माओं बहनों की नंगी तस्वीरें हमारे जेब में आए या नहीं? फिर आपको कैसे हक पहुंचता है कि आप अपने आप को उसे नहीं कहते हैं? फिर आपको कैसे हक पहुंचता है कि आप फातिमा का इतना मुकद्दस मुतहर मुबारक नाम अपने मुंह से लेते हैं? मैं गलत तो नहीं कह रहा हूं? आज हुसैन ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी, उसने दीन के लिए अपना सब कुछ छोड़ा। आज हम अपनी पार्टी के लिए, अपने लीडर के लिए, अपनी कौम के लिए, अपने इलाके के लिए सारे गंदे नारों के लिए हम लोग निकल पड़ते हैं और दीन का जो है सत्यानाश करते हैं, मजहब का सत्यानाश करते हैं, मुल्क का सत्यानाश करते हैं, इलाके का सत्यानाश करते हैं, इंसानियत का सत्यानाश करते हैं और नारे लगाते हैं कि हुसैनी। गलत तो नहीं कह रहा हूं? ठीक कह रहा हूं? हजरत हुसैन ने एक ऊंचे मकसद की कुर्बानी दी। मेरा भाई, उस मकसद को पहचानो। जिसने उस मकसद को पहचाना वो हुसैनी है, जिसने नहीं पहचाना बारे आपके जो भी नजर के लिए चल अशार और कहता हूं आखिर में। माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे शेख फरमाते हैं, गोशे नबी के शख्सवारों की बात कर, कोनो मकान के राज दुलारों की बात कर। हसन और हुसैन का तज़किरा है, जिनके लिए है कौसर और तस्नीम मौजूदन, जिनके लिए है कौसर और तस्नीम मौजूदन, उन तस्नकाम बात गुसारों की बात कर। खुल्दे परी है जिनके तकद्दस की सैरगाह, उनका तो तज़किरा तो अल्लाह के दरबार में हो रहा है, सवाल आप पैगंबरों के दरबार में हो रहा है, जन्नत पे हो रहा, अर्श पे हो रहा। चलो उनकी नकल में हम भी कर रहे हैं, अल्लाह पाक हमारी इसको भी कबूल करे। खुलते बली है जिनके तकद्दस की सैरगाह, उन खून में गर्क गर्क निगारों की बात कर। कलियों पे क्या गुजर गई, फूलों को क्या हुआ, गुलजार फातिमा के बहारों की बात कर, जिनके नफस नफस में से कुरान के जिनके नफस नफस में से कुरान खुले हुए, उन करबला के सीना फुकारों की बात कर। शिदरे लाइन का जिक्र न कर मेरे सामने, शेरे खुदा के मर्ग शारों की बात कर। जिसमें मौजूद सब लोगों का सच्चा पक्का हुसैनी बनाए, जो हमारे हुसैनी बनाए। अब मैं दावत कलाम देता हूँ गुलाम अब्बास नसीम साहब, आपके लिए तशरीफ लाए हैं गुलाम अब्बास नसीम साहब। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सवाल, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
کھول دے سینہ میرا رب رحیم، کام میرا سہل کر دے اے کریم، تو ہی سلجا دے گرہ گفتار کی، مجھ میں قوت آ سکے اظہار کی۔ ایک کتاب آپ کے سماعتوں کے نظر، اور اس کے بعد سات اشعار اسلم بھائی پابندی لگا رہے ہیں۔ گلگت سے 7 گھنٹے کا سفر کیا ہے، ہر گھنٹے کا حق بنتا ہے کہ ایک شعر تو ہم پڑھیں۔ سجدے کی طول کہہ گئی عظمت حسین کی، سجدے سے ہے بلند محبت حسین کی، کوثر پہ جا کے جام ولایت انڈیل نے، کوثر پہ جا کے جام ولایت انڈیل نے، ہر شخص کو پڑے گی ضرورت حسین۔ ایک بلند آواز میں درود بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ معروف منقبت سے استفادہ کیا ہے، ہم مگر جام بلا پینا پلانا چھوڑ دے، ہم مگر جام بلا پینا پلانا چھوڑ، کربلا کی ریت پر اپنے لہو سے لکھ دیا، کربلا کی ریت پر اپنے لہو سے لکھ دیا، حق کی خاطر جان دل اپنا گرانا چھوڑ دے، ہم مگر جام ولا پینا پلانا چھوڑ دے، کربلا کا ساری دنیا کو یہی پیغام ہے، کربلا ساری دنیا کو یہی پیغام ہے، جوہل کی دہلیز پر سر کو جھکانا چھوڑ دے، جوہل کی دہلیز پر سر کو جھکانا چھوڑ دے۔ انتہائی معذرت کے ساتھ یہاں جو میں نے شیخ الملا کا لفظ استعمال کیا ہے تو وہ علماء سو سے میں مخاطب ہوں، علماء حق اور اہل حق کے جو تم لگ میں نوکر وائزوں سے ذاکروں سے شیخ الملا سے کہو، وائزوں سے ذاکروں سے شیخ ملا سے کہو، آیتوں کو بیچ کر پیسہ کمانا چھوڑ دے، وائزوں سے ذاکروں سے شیخ ملا سے کہو، وائزوں سے ذاکروں سے شیخ ملا
آیتوں کو بیچ کر پیسہ کمانا چھوڑ دے یہ تقاضا کر رہا ہے ہم سے در سے کر بلا سے در سے کر بلا دوش تو کھل کے خدا کا دل دکھانا چھوڑ دے دوش تو کھل کے خدا کا دل دکھانا چھوڑ دے منبر آج جو مامور ہے منبر آلِ نبی پر آج جو مامور ہے وہ خدا کے نام پر ہم کو لڑانا چھوڑ دے وہ خدا کے نام پر ہم کو لڑانا چھوڑ دے مفتے کا شعر عرض کی عاشقان ابن حیدر کو ہے پیدا بے نصیب عاشقان ابن حیدر کو ہے پیدا بے نصیب اپنے سینوں میں انا کے بت سجانا چھوڑ دے اپنے سینوں میں انا کے بت سجانا چھوڑ دے ہم اگر جمے ملا پینا پلانا چھوڑ دے آسمان والے زمین پر آنا جانا چھوڑ دے محمد والے محمد صلی اللہ محمد اب دعوت خطاب دے رہا ہوں مولانا عبد الکریم غزالی صاحب کو آپ یہاں تشریف لائے اور خطاب کر آپ کے لیے وقت ہے 10 منٹ بر محمد وال محمد سروار الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون علماء الكرام معزز مہمانوں اور بزرگوں اور بھائیوں میں بڑا کوئی مقرر نہیں ہوں اسلم سہر کے حکم پہ آپ کے سامنے کچھ کلمات پیش کرنے کے لایا ہوں آپ کے سامنے امام عالی مقام حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں چند احادیث اس کے نصوص کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کروں گا اور ٹائم تو 10 منٹ دیا ہے میں ان احادیث کو کیسے بیان کروں پریشان ہوں بہرحال صحیح بخاری میں امام حسین کے مناقب پہ باب ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسن والحسین ریحانتایا فی الدنیا اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن اور حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں جامع ترمذی میں مناقب الحسن والحسین امام حسن اور امام حسین کے مناقب کو بیان فرمایا ہے
حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ، فرمایا میرے پیارے یہ دو بیٹے حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ اور حضرت حذیفہ بن یمان کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ھذا ملک، یہ ایک ایسا فرشتہ ہے آج پہلی بار اس روئے زمین پر اللہ کے حکم سے اترا ہے مجھے خوشخبری دینے کے لیے۔ کیا خوشخبری دینے کے لیے؟ ان فاطمہ سیدۃ نساء اہل الجنہ، سیدہ فاطمہ جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہیں۔ وان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، یہ خوشخبری لے کر آئے آپ کی بیٹی فاطمۃ الزہرا جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اور یہ جو دو نواسے ہیں امام حسن اور حسین جنت کے دو جوانوں کے سردار ہیں۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین کو دیکھا، فرمایا من سرہ ان ينظر الى رجل من اهل الجنہ فلينظر الى الحسین، جو شخص کسی جنتی کو جن دنیا میں چلتے پھرتے دیکھنا چاہتا ہے فلينظر الى الحسین، تو وہ اپنا نظر حسین کی طرف کرے۔ میرے دوست اور بھائیوں، یہ واقعہ فاجعہ کربلا کا واقعہ جس میں امام حسین اور آپ کے 72 آل شہید ہوئے، کن لوگوں نے شہید کیا آپ سب جانتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے شہادت کے فلسفے کو بال اختصار بیان کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، جو شہادت کے بلند مرتبے پر فائز ہوتا ہے اس کے مردہ مت کہو، بل احیاؤن، وہ اللہ کے ہاں زندہ ہے۔ اور دوسری آیت میں ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، ہرگز ان لوگوں کے بارے میں کبھی خیال تک نہیں کرنا جو اللہ کے راستے میں جان دیتے ہیں کہ وہ مر چکے ہیں، وہ زندہ ہیں۔ زندہ کیوں ہیں؟ شہید کو مردہ کیوں نہیں کہنا ہے، زندہ کیوں کہنا ہے؟ اگر مردہ کہو گے تو مسلمانوں کے اندر بزدلی پھیل جائے گی، بددلی پھیل جائے گی، حوصلے پس ہوں گے۔ اس کے بجائے شہید کو اگر زندہ کہا جائے تو حوصلے بلند ہوں گے، مسلمانوں کے اندر دلیری اور شجاعت کے حوصلے بڑھیں گے، مسلمان نرم ہو جائیں گے، وہ اللہ کے راستے میں مر مٹنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ میرے دوستو اور بھائیو، آج مسلمانوں کا کیا حال ہے؟ کشمیر میں دیکھیں، برما میں دیکھیں، افغانستان میں دیکھیں، چیچنیا میں دیکھیں، شام میں دیکھیں، ہر جگہ مسلمانوں کو قتل کیے جا رہے ہیں۔ مسلمان آپس میں دست و گریبان ہیں، آپس میں لڑ رہے ہیں، اتحاد اور اتفاق نام کی چیز نہیں۔ میرے دوست اور بھائیوں، یہ جہاد اللہ کے راستے میں مر مٹنے کا یہ جذبہ، یہ ایسا جذبہ ہے، اس جذبے کے ذریعے مسلمانوں کے اندر اتحاد اور اتفاق کو قائم کیا جا سکتا ہے۔ مسلمان اپنے اس عزت کو واپس لٹا سکتے ہیں جو عزت اللہ تعالیٰ نے جہاد کے ذریعے مسلمانوں کو عطا کی تھی، شہادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ فرمایا، صحیح حدیث ہے، ستداعا علیکم الامم کما تداعا الاکلۃ علی القصعۃ۔ علماء تشریف فرمائے، اگر میں غلط بول رہا ہوں ان سے اصلاح کیجئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دور ایسا آئے گا تم پر کافر قومیں ٹوٹ پڑیں گی، کما تداعا الاکلۃ علی القصعۃ،
جس طرح بھوکے لوگ کھانوں سے بنے ہوئے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں اور کھانے کو ختم کر دیتے ہیں, آج وہی حال ہے مسلمانوں کا. ہر جگہ مسلمان پس رہے ہیں, مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, کافر قومیں مسلمانوں پر غالب ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے, مسلمانوں کے اندر جہاد کا جذبہ, شہادت کا جذبہ ختم ہو چکا ہے. وہ آپس میں فرق قوم گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں. کل فرق بما لدیہم فرحون, ہر فرقہ ہر گروہ اپنے عقائد اور نظریات پر خوش ہے. تو میرے دوست اور بھائیو, امام حسین کی شہادت کا پیغام یہی ہے کہ سارے مسلمان اس شہادت کے جذبے کو اجاگر کریں, اللہ کے راستے میں مرنے کے لیے تیار ہو جائیں, تو اسلام سر بلند رہے گا. اسلام کی وہ عزت کا قابلیت جس سے جو عزت مسلمانوں کو قرون الاولى کو جہاد کے ذریعے ملے گی, وہ اسی جہاد اور اسی جذبے شہادت کے ذریعے ملے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. شکریہ. یہ تھے مولانا کریم غزالی صاحب, آپ نے 10 کے بجائے 7 منٹ لیا, صرف 7 منٹ میں آپ وقت سے بہت بہت شکریہ وقت کی قدر کیا آپ نے. بر محمد و آل محمد سلوات. اب میں دعوت کلام دے رہا ہوں غلام رضا صاحب کو. مولوی غلام رضا صاحب, آپ یہاں تشریف لائے اور سلام بحضور امام علی مقام پر. بر محمد وآل محمد صلوات. دل میں ذرا حسین کا غم کر کے دیکھ لو, دل میں ذرا حسین کا غم کر کے دیکھ لو, اپنی ہی زندگی کر کے دیکھ لو, شاید تیرا بھی دل تجھے لے جائے بار بار, شاید تیرا بھی دل تجھے لے جائے بار بار, ایک بار آرزو کر کے دیکھ لو, ایک بار آرزو ہے حرم کر کے دیکھ لو. ارے جھکنا نہیں پڑے گا کسی اور کی طرف, جھکنا نہیں پڑے گا کسی اور کی طرف, سر کو درے حسین پہ خم کر کے جھکنا نہیں پڑے گا کسی اور کی طرف, سر کو درے حسین پہ خم کر کے دیکھ لو. مشکل نہیں خدا کی قسم کر کے دیکھ لو, مسجد کا بھائی کر
قسم کر کے دیکھ لو زندہ رہی ہے اور رہے گی حسینیت زندہ رہی ہے اور رہے گی حسینیت ارے ظالم تم اور ستم کر کے دیکھ لو دل میں ذرا حسین کا غم کر کے دیکھ لو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ کفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا ایھا المؤمنون صلوا علیہم اجمعین وسلموا تسلیما بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله العلي العظيم نشبم نشب پرستم کا حدیث خواب گویا نشبم نشب پرستم کا حدیث خواب گویا کہ غلام آفتابم ہما زافتاب گویم سٹیج پہ تشریف فرما علماء احترام سرزمین بلتستان کے سیاسی سماجی اور سول سوسائٹی کے قائدین اور اس باوقار کانفرنس میں تشریف فرما میرے تمام برادران اسلام و ایمان میں آپ سب کے حضور فردن فردن اسلام کا سلام مسنون السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا یہ باوقار کانفرنس حسین سبکا کے خوبصورت عنوان سے جو منعقد کی گئی ہے اس کا سہرا میرے دوست عزیز سید اسلم حسین کے دستار پہ سجدہ ہے میں ان کی اس کاوش پر اپنی جانب سے شیعہ امامی اسماعیلی جماعت کی جانب سے اور اسماعیلی اداروں کی جانب سے ان کو اور ان کے رفقائے کار کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور اس مستحسن روایت کو تسلسل دینے پہ اس کو ڈیرو تبریکات بھی پیش کرتا ہوں میں اسلم صاحب نے جو دورانیہ دیا ہے اس کی تنگامنی اتحاد بین المسلمین اور حسین جیسے الفان پہ گفتگو دامان نگاہ تنگ گلے حسن تو بسیار دامان نگاہ تنگ گلے حسن تو بسیار گلچین بہار تج دامان گلا دار تو میں اسلم سعد صاحب کے لیے گلا کرتا ہوں کہ اس عنوان کے لیے دس منٹ کا دورانیہ خطاب کے لیے شاید ادب کے تقاضوں کو پورا نہیں کر رہا ہے عزیزان گرامی یہ باوقار کانفرنس گزشتہ دہائی عشروں سے سرزمین بلتستان پر منعقد ہوتے جا رہی ہے سرزمین بلتستان وہ واحد سرزمین ہے
جو اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اگر کوئی خطہ امن کا گہوارہ کہلا سکتا ہے تو بغیر مبالغہ کے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ سرزمین بلتستان ہے. میں یہاں کے مذہبی قائدین، سیاسی قائدین، سماجی قائدین سب کو مبارکباد، ان کی سیاسی بصیرت کو سلام پیش کرتا ہوں. حسین چار حرفی پاکیزہ لفظ جو دنیا بھر کے اہل ایمان کے دلوں کے اندر روح کی حیثیت رکھتی ہے، جان کی حیثیت رکھتی ہے. اتحاد بین المسلمین اور حسین کا باہم کیا رشتہ ہے؟ اگر یہ نقطہ ہماری سمجھ میں آ جائے تو بجا طور پہ حسین صرف شیعوں کا نہیں، حسین صرف امت مسلمہ کا نہیں، حسین انسانیت کا رہنما و رہبر. خدا کا شکر کہ ہم لوگ تو مسلمان ہیں، خدا کا شکر کہ ہم لوگ تو مسلمان ہیں، ہے کافروں کا بھی دعویٰ حسین ہے. پھٹک پھٹک کے یہ روح ہے یزید کہتی ہے نہیں ہے کوئی بھی میرا حسین سب کا ہے. حسین یہ حسن میں سردار حسینان زمن ہے، یہ حسن میں سردار حسینان زمن ہے، احسان سے مشتق ہے یہ تصویر حسن ہے. یہ حسن میں سردار حسینان زمن ہے، احسان سے مشتق ہے یہ تصویر حسن ہے. یہ حسین وہ ہے جد جس کا رسول اکرم راہیا، جس کے ہیں انوار ہدایت سے امم، حمزہ و جعفر طیار شہید و زیغم ہے اسی ہی کے چچے جس کی محبت کی قسم، ابن زہرا جگر ابن ابی طالب ہے، ابن زہرا جگر ابن ابی طالب ہے، جس کی شمشیر تو تم موت پہ بھی غالب ہے. شمشیر ہے تو تم موت پہ بھی غالب ہے. عزیزان گرامی یہ وہ حسین ہے جو آغوش بطول میں پلا، دوش رسول پہ ناز برداری کرتا رہا. یہ حسین وہ ہے آیہ مباہلہ کے اندر ابن رسول کے جلوے میں نظر آتا ہے. یہ حسین وہ ہے آیہ تطہیر میں خامس آل ابا نظر آتے ہیں. یہ حسین وہ ہے عروس القرآن سورہ رحمان میں مرجان کی زندہ تفسیر و تعبیر نظر آتے ہیں. کیا بات کر رہے ہیں؟ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. عروس القرآن قرآن کا دلہن سورہ رحمان میں خدا جلیل و کریم فرماتا ہے دو دریا صاف بہتے ہیں، درمیان میں آر ہے کہ دونوں بیلنس میں رکھے رکھے. دو دریا صاف صاف بہتے ہیں، ایک دریا یہ عصمت فاطمہ الزہرا خاتون جنت صلوات اللہ علیہا کی صورت میں، اور دوسرا دریا یہ ولایت علی مرتضیٰ کی صورت میں. برزخون آر ہے درمیان میں مصطفیٰ کی صورت میں. فرماتا ہے فاطمہ تو بزعت منی، فاطمہ میرے جگر کے تورا ہے،
اور علی کو فرماتا ہے یا علی رحمک اللہ حمی دمک دمی جسم کا جسمی روح کا روحی سنیے یہ دونوں دریائے ولایت و عصمت کا چاند دیکھیے از این دگر یقین بحستی قدم زدی این یک براستی زنی آن شوہری نگہ دونوں میں سے اگر ایک پیدا نہ ہوتا تو دوسرے کے لیے ہم سب پیدا نہیں ہوتا وَيَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ یہی دو دریا جو ایک دریا یہ طہارت و عصمت ہے دوسرا دریا یہ ولایت و امامت ہے موتی اور مونگے نکلتے ہیں دیکھیے مشابہت بھی دیکھیے کہ موتی حسن کے لیے کہ امن کا جھنڈا اٹھایا صلح کی معاویہ کے ساتھ مگر معاویہ نے حسن سے بیعت کی شرط ہی نہیں رکھی تھی جس کا تذکرہ حضرت علامہ سلیم صاحب نے ذکر کیا ہے حسین کی بیعت کا اس لیے آج سفید رنگ امن کی علامت سمجھی جاتی مرجان کا رنگ سرخ یہ حسین کی لہو کی تمثیل ہے دیکھا قرآن نے کیسا استعارہ حسین کے لیے مرجان کا استعارہ استعمال کیا یہی حسین ہے جس کے رسول نے قیامت تک یزید کی استبدادی استحصال سے بچا کر زندہ اور زندہ صورت میں میرے لیے آپ کے لیے قائم و باقی رکھا ہے اور جس اسلام کو حسین نے اپنے لہو اپنے سر اپنے 72 انصار کی شہادتوں کی قیمت پر قائم رکھا اس اسلام کے مرکزی پیغام آپ کو دیتے ہوئے میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں سردار ندا دست در دست یزید حقا کی بنا یہ لا الہ است حسین لا الہ کی بنیاد کلمہ یہ توحید و رسالت ہے جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا وہ یونیورسل اسلامی اخوت کے اجزاء ترکیبی بنے اسلامی اخوت کے لیے جغرافیہ زبان و وطن کا تقید نہیں اور یہ تکثیری اخوت یونیورسل تکثیری اخوت کی بنیاد زمانہ رسالت میں ہی رکھی گئی تھی پسند بسر بلال از حبش سہیب از روم زخا کے مکہ ابو جہل ہی جب العجبیس عزیزان گرامی ہم سب رسول اسلام کے نواسا یہ گرامی حسین علیہ السلام نے اپنے لہو کی قیمت پر جس اسلام کو میرے لیے آپ کے لیے قیامت تک آنے والے اہل ایمان کے لیے زندہ رکھا ہے اس اسلام کے لفظ اور معنی پہ سوچئے اسلام اللہ کی اسم حسنا السلام کا فرتو ہے اس کے معنی آمنو سلامتی قرآن پاک اشاعت کرتا ہے ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا جو کلمہ نہیں صرف سلام بھی تمہیں پیش کرتا ہے اگر کوئی تمہیں سلام پیش کرتا ہے تو اسے یہ مت کہو کہ تم مسلمان نہیں اور پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من بدع الکلام قبل السلام فلا تجیبوہ جو بغیر
گفتگو کا آغاز کرے اس کی گفتگو کا جواب دے. کیوں؟ اسلام مجھ سے آپ سے تمام مسلمانوں سے امن کی گارنٹی چاہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم کسی مرد مومن کسی مرد مسلمان مرد مسلمان نہ ہی کسی انسان سے بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس حدیث رسول ارشاد رسول کے مطابق ہمیں اس کو پہلے امن و سلامتی کی گارنٹی دینی چاہیے. السلام علیکم کہنا چاہیے کہ میری جانب سے آپ کے لیے امن کی گارنٹی ہے. دیکھیے اسلام خود اپنے دامن میں قیامت تک اپنے پیروکاروں کے لیے امن و سلامتی کا تحفہ لیے ہوئے. ہماری نمازوں سے ہماری عبادت سے میں رسول گرامی کا ایک ارشاد آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ارشاد ہوتا ہے الا اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام الصلاۃ الصدقہ قالوا بلا قال الصلاۃ ذات البین فإن الفساد فهي الحالقة. کیا میں تمہیں خبر دوں اس چیز کی جو تمہاری نمازوں تمہارے روزوں تمہارے زکات سے زیادہ افضل ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم نے عرض کیا ارشاد ہو یا رسول اللہ. فرمایا آپس میں صلح و عاشقی رکھنا. فإن الفساد فهي الحالقة یقیناً فساد ایک تباہ کن عمل ہے. عزیزان گرامی جب بھی مسلم امہ تاریخ کے مختلف مراحل میں متحد رہیں ہم آہنگ رہیں انہوں نے بڑے اہداف حاصل کیے. آپ تحریک پاکستان کی تاریخ کی طرف جائیں برصغیر کے تمام اسلامی مسالک کے زومات کی مشترکہ کوشش کے نتیجے میں دنیا کے نقشے پر پاکستان معرض وجود میں آیا. آج پاکستانیوں نے اسلام کو سوچنا ہوگا کہ اس عظیم اسلامی ریاست کے بقا کے لیے ہمیں اپنے اپنے مسالک کے خول سے نکل کر الاسلام ملت واحدہ کے روح کے مطابق ہمیں متحد ہونا ہوگا. میں آخر میں گائیں گے سبھی مل کے اخوت کے ترانے اور مل کے اٹھائیں گے یہاں امن کے جھنڈے اور مل کے اٹھائیں گے یہاں امن کے جھنڈے. اس روایت کو صرف بلتستان کے سرزمین تک محدود رکھنا ہے. سرزمین گلگت بلتستان کے اندر اس روایت کو فروغ دینے کے لیے ہم سب کو مل کر اپنے جہد و جد و جہد کو جاری و ساری رکھنا چاہیے. اس کانفرنس کے انعقاد میں جن جن کی کاوشیں شامل ہے خدا رسول و آل رسول کے صدقے ان کے کاوشوں کو اپنے حضور میں قبول فرمائے اور ہم سب کو پاکستان کے سب ہلالی پرچم کے سائے اخوت کے روح کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بر محمد والے محمد سلوات ہم نے کلام پیش کرتے کہ دعوت جناب عبد الخالق نائب صاحب. بر محمد والے محمد سلوات
بسم اللہ الرحمن الرحیم میری طرف سے جملہ مومنین کو سلام عرض ہے. لکھا ہے بلا مبالغہ میرا یہ سر حسین کا ہے, بلا مبالغہ میرا یہ سر حسین کا ہے کہ میرے قلب پر سارا حسن حسین کا ہے, بلا مبالغہ میرا یہ سر حسین کا ہے کہ میرے قلب پر سارا اثر حسین کا ہے. کوئی یزید نہیں ہے میرے گھرانے میں, کوئی یزید نہیں ہے میرے گھرانے میں, میرے سمیت میرا سارا گھر حسین کا ہے. میرا سارا گھر حسین کا ہے. اور حسین تیری شہادت ہے زیب عرش بری, حسین تیری شہادت ہے زیب عرش بری, فرق پہ کہکشاں گرد سفر حسین کا ہے, فرق پہ کہکشاں گرد سفر حسین کا ہے. یزید وقت کو اب بھی خطر حسین کا ہے, یزید وقت کو اب بھی خطر حسین کا ہے, یزیدیت کو یہاں اب بھی ڈر حسین یزید وقت کو اب بھی خطر حسین کا ہے, یزیدیت کو یہاں اب بھی ڈر حسین کا ہے. اور عرض ہے کہ میں کیا کہوں اسے وہ شہ سوار دوش نبی, میں کیا کہوں اسے وہ شہ سوار دوش نبی, امام مشرق و مغرب پدر حسین کا ہے. سوار دوش نبی امام مشرق و مغرب پدر حسین کا ہے. اور حبیب مظاہر و عباس صرف حر ہی نہیں, حبیب مظاہر و عباس صرف حر ہی نہیں, جہان حریت کا ہر بشر حسین کا ہے. حر ہی نہیں, جان حریت کا ہر بشر حسین کا ہے. اور عرض ہے یہاں علماء کرام والا گنڈر لیتے ہیں ہم شاید وہ کم سے کم فائدہ لکھا ہے سوغات اس زمین پہ میرے رب کا ہے حسین, سوغات اس زمین پہ میرے رب کا ہے حسین, مشرق سے لے کر غرب طرف سب کا ہے حسین, مشرق سے لے کر غرب تلک سب کا ہے حسین. ہے ظلمتوں کا نام جہاں میں یزیدیت, ہے ظلمتوں کا نام جہاں میں یزیدیت, پرنور ایک ستارہ سیاہ شب کا ہے حسین, پرنور ایک ستارہ سیاہ شب کا ہے حسین. محسن حسین, محسن حسین نوع بشر کا ہے دوستو, محسن حسین نوع بشر کا ہے دوستو, اگر رب کا ہے حسین تو پھر سب کا ہے حسین. خبر ہے کون ہے نانا حسین, یہی سب عظیم ہے, سجدے میں اپنے
سر کو کٹانا حسین کا ہے، بے شک مومنوں یہی سب ہے عظیم ہے، سجدے میں اپنے سر کو کٹانا حسین کا، اور خورشید انقلاب ابھر کر گواہی دے، خورشید انقلاب ابھر کر گواہی دے، اس نے زوال شب ہے ترانا حسین کا، اس نے زوال شب ہے ترانا حسین کا، روشن چراغ دین کو کردار سے کیا، روشن چراغ دین کو کردار سے کیا، مفروض ہو گیا ہے زمانہ حسین کا، کردار سے کیا، مقروض ہو گیا ہے زمانہ حسین کا، ہر حریت پسند کے دل میں حسین ہے، ہر حریت پسند کے دل میں حسین ہے، ایک کربلا نہیں ٹھکانہ حسین کا، اور اپنے عمل پہ فخر ہے اعتراض میں نے بھی، اپنے عمل پہ فخر ہے اعتراض میں نے بھی، مانا اگر کسی کا تو مانا حسین کا، کسی کا تو مانا حسین کا، اجازت دے تو ایک اور لکھا ہے، یہ مشہور بھی ہوئی تھی، دوبارہ میں کہہ رہا ہوں، یزید و شمر کی میں نے طرفداری نہیں کر دی، یزید و شور کی میں نے طرفداری نہیں کرنی، مجھے خاتون جنت کی دلاداری، یزید و شور کی میں نے طرفداری نہیں کرنی، مجھے خاتون جنت کی دلاداری نہیں کرنی، حسین ابن علی سے دوستو جو جنگ کرتا ہے، حسین ابن علی سے دوستو جو جنگ کرتا ہے، مجھے ایسے کسی لشکر کی سالاری نہیں کرتی، حسین ابن علی سے دوستو جو جنگ کرتا ہے، مجھے ایسے کسی لشکر کی سالاری نہیں کرنی، اور شہید کربلا کے واسطے میں جان دے دوں گا، شہید کربلا کے واسطے میں جان دے دوں گا، کہ میں نے سبت پیغمبر سے غداری نہیں کرنی، یا شہید کربلا کے واسطے میں جان دے دوں گا، کہ میں نے سبت پیغمبر سے غداری نہیں کرنی، اور شیر ملاحظہ ہو کہ اگر اس بات سے مجھ کو کہیں یہ شمر مل جائے، اگر اس بات سے مجھ کو کہیں یہ شمر مل جائے، سیدھی گولی چلانی ہے آزاداری نہیں کر، شہید کربلا ہی نے ہمیں یہ راہ دکھلائی، یزید وقت کی ہم کی بیعت جاری نہیں کرنی، اور خدا خانے سے یہ در سے محبت عام کرنا ہے، خدا خانے سے یہ در سے محبت عام کرنا ہے، تبرہ کی جناب شیخ بمباری نہیں کرنا، خدا خانے سے یہ در سے محبت عام کرنا ہے، خدا خانے سے یہ در سے محبت عام کرنا ہے، تبرہ کی جناب شیخ بمباری نہیں کرنا، اور عرض ہے کہ نصیب صبح کے ہمراہ یہ پیام میرا، نصیب صبح کے ہمراہ یہ پیام میرا، دیار عشق کے راہی تجھے سلام میرا، اور تمہارے دم سے ہے ہر دم نیا کلام میرا، تمہارے ذکر سے اونچا ہوا مقام میرا، تمہارے دم سے ہے ہر دم نیا کلام میرا، تمہارے ذکر سے اونچا ہوا مقام میرا، تمہارے چاہنے والوں میں ہے یہ نام میرا، زمانہ اس لیے کرتا ہے احترام میرا، تمہارے چاہنے والوں میں ہے یہ نام میرا، زمانہ اس لیے کرتا ہے احترام میرا، میں ہی نہیں ہوں میرا باپ اور بیٹا بھی، میں ہی نہیں ہوں میرا باپ اور بیٹا بھی، تیرا مرید ہے یہ گھرانہ تمام میرا، تیرا مرید ہے یہ گھرانہ تمام میرا، حسین میں ہوں زمانے میں ایک حقیر فقیر، حسین میں ہوں زمانے میں ایک حقیر فقیر، تیرے طفیل یہاں بڑھ گیا ہے دام میرا، تیرے
حسین میں اس زمانے میں ایک حقیر فقیر تیرے طفیل یہاں بڑھ گیا ہے دام میرا اور بڑا ہے اور بھی بڑھ جائے گا یہ دام میرا بڑا ہے اور بھی بڑھ جائے گا یہ دام میرا تمہارے عشق میں ہو جائے قتل عام میرا کے لیے دعوت دیتا ہوں ہمارے اسلامات سے تشریف لائے ہوئے نامور عالم دین خطیب اہل سنت جناب حسین تارے صاحب آپ یہاں تشریف لائے ہو خطاب فرمائے بر محمد وال محمد سروات نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلا گئے کربلا والے کبھی ظالم کے آگے جھک نہیں سکتے خدا والے اے کربلا کی خاک ذرا غور سے سنیے اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول تڑپی ہے تجھ میں لاشے جگر گوشے بطول میرے انتہائی واجب الاحترام مہمانان گرامی مشائخ عظام سیاسی زعما درد دل رکھنے والے بلتستان کے تمام مسالک سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں سب سے پہلے میں آپ کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ہمارے بھائی بہت ہی محترم بھائی اسلم سہر کو اور ان کے رفقا کو خراج عقیدت سلام عقیدت پیش کر کے کہنا چاہتا ہوں حسین کانفرنس بڑے بڑے ملک کے عریض طول و عریض میں مساجد کے اندر ہر مکتب فکر کے مساجد مدارس میں سیرت حسین منعقد کی جاتی ہے یہ کوئی نئی اور آج کی انوکھی تقریب نہیں ہے لیکن شیعہ برادری کی مساجد میں اگر حسین کانفرنس ہے تو سننے والے بھی شیعہ ہیں بولنے والے بھی شیعہ ہیں آپ کو جس انداز میں آپ نے قرآن و حدیث کو پیش کیا پتا چلا قرآن و حدیث کسی کی جاری نہیں ہے میں آپ تمام کو کہنا چاہتا ہوں مجالس قائم ہو رہی ہے حسین کے نام پہ لیکن سہر صاحب کو کہنا چاہتا ہوں ایسی انوکھی مجلس پورے پاکستان میں نہیں جس کے سننے والے بھی سارے فرقے سے متعلق اور بولنے والے سٹیج پہ سجنے والے بھی سارے فرقے سے متعلق یہ حسن اس میں ہے میں ابراہیم خلیل صاحب جو انجمن آل سنت بلتستان کے سربراہ اور جواد حافظی صاحب جو میرے بڑے بھائی اور بلتستان کے قائد اور باقی مسالک یہاں آل سنت والجماعت مروخشی فرقے کے محسن صاحب محسن کہتے ہیں اسی کو ہے جو سب پر احسان کرے میں ان سے کہنا چاہتا ہوں اس بوجھ کو صرف اسلم سہر کے اوپر نہ رکھو اس بوجھ کو آپ بھی اٹھائیں اور اس کو اتنا اونچا کر کے پیش کرو پورا پاکستان یہ کہہ دے حسین سب کا ہے اللہ